कैसे वो जंगों में आएगा वो ईमान? तो कहने कॉल टू एक्शन, इतनी जल्दी है इनको। वो 13 साल के अंदर 300 जमा नहीं कर सका, इतना मुश्किल था। ये पता नहीं कैसी कंपनियां बनाते हैं। अभी मेरे इस्लामाबाद में मेरे एक जगह पे प्रोग्राम था, मैंने कहा कितने साल, एक अच्छी कॉर्पोरेट कंपनी चला रहा था भाई, उसके कुछ मसाइल थे। मैंने कहा कितने बंदे हैं आपके पास? यानी 70 बंदे। 70 बंदे, बड़ी ऑर्गेनाइजेशन होगी। मैं कितने साल कह रहे हैं? 3 साल। क्या बात है, वो 300 मुश्किल से खड़े हुए 13 साल। कायनात का सबसे आसान उस्ताद पढ़ा रहा है, तो 300 लोग नहीं मिले, ये तो 60 लोग मिल गए ना 3 साल में। जल्दी है ना, जल्दी है, जल्दी चाहिए। जल्दी जमात में एंट्री कराओ, जल्दी जियाला बनाओ, जज्बाती तकरीरें करो, जैकटा बनाओ तो फटवाओ। जल्दी बड़ी है ना इन्होंने। 100 साल का विजन नहीं है किसी का, 50 साल का विजन नहीं है, और विजन में नाकाम होंगे, अलामतें क़यामत शुरू हो जाएगी अगों। इन्ना मिन क़यामत के वक्त की निशानियां ये कहा, अपनी हार को दलील देने की। काम कर भाई, काम कर। फत्तकुल्लाह मस्तताअत, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। तज़किया क्यों कर रहा हूं? मुकाबलेबाजी तो नहीं है, किसी को प्रूव तो नहीं कर रहा मैं। हक को हक दे रहा हूं या हक को शक दे रहा हूं? शक, शुबात, सबर, तमन्ना, एहसास, उम्मीदें, अल-ईमान बैन अल-हुब्ब वल खौफ वर रिजा, को बैलेंसिंग, ये तज़किया है नफ्स। हैरान हूं इमाम इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह, हैरान हूं। अजीब आदमी था ये, अजीब। एक आयत कुरान में आई है जिसमें क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है, युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, और दूसरा ऑर्डर है व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व युज़क्की। तज़किया एक आयत में पहले आ गया, एक में बाद में आया। शेख साहब, हाफिज साहब लिखते हैं नुक्ता, अत-तज़कियतु क़ब्ल अल-इल्म व फ़ी वस्त अल-इल्म व बअद अल-इल्म। तहरीक की इब्तिदा में भी तज़किया, तहरीक के वसत और विशकार भी तज़किया, और इस सब के इंतहा भी वरअयतन नास यदखुलूना फ़ी दीनिल्लाहि फ़ाजा। जब फौजें तेरे फलसफे में आ गई, इलाके में तेरी बड्डो बन चुकी है, दुश्मन ज़ेर हो चुके, तू एक सिग्नेचर बन चुका है फील्ड का, क्या कर, क्या कर, भंगड़े डाल, हैं, ढोल ढमके हैं। असी दसना सब नो है, असी वड्डे हाँ। ये कहते हैं वो शादियां क्या जिसमें ढोल ना हो, है नाउज़ुबिल्लाह। फसब्बे, क्रेडिट अल्लाह को दे, बेहम्दे रब्बिक, शुक्र उसका था। अस्तगफिर, क्या कर, हो सकता है तूने 100 पीस तोड़े हो रस्ते, माफी मांग ले, अल्लाह को क्रेडिट दे दे, नाम तेरे ही रखेगा अल्लाह। मन में कहे अल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। तज़किया, यहाँ तरक्की से पहले भी मैं, तरक्की के बीच में भी मैं, तरक्की के बाद भी मैं, तो इस मैं पे छुरी चलाए बगैर कैसे इंकलाब आ सकता है? आज अगर हम लोग कहीं परेशान हैं, आज अगर पानी रास्ता नहीं बना रहा, क्लाइंट नहीं आ रहा, कारोबार नहीं चल रहा, मनोसलवा नहीं उतर रहा आसमान से, चांस नहीं मिल रहा, स्टेज नहीं मिल रहा, 14 साल दफन रहे हैं हम, 14 साल लोगों को तेजी है ऊपर आने की, हम मदरसे की मिट्टी बन गए। हमारे साथ के लोग चमक रहे थे, हमारे यार, हमारे भाई चमक रहे थे, हमारा शरीका चमक रहा था। शेख आतफ दफन हुआ था। ज़रबा यज़रिबु ज़रबन फहुवा ज़ारिब, ज़ुरिबा युज़रबु ज़रबन फ़ज़ाका मज़रूब, लम यज़रिब लम युज़रब, ये चल रहा है उसकी जिंदगी। हदीस ज़ईफ़ है मगर मसला ऐसा ही है, ये चल रहा उसकी। और कहते पहने अगर रावी दे होते इमाम बुखारी खामोश हो गया है, तेरा मतलब है क्या कि सिक्का हैगा, ज़ईफ़ हैगा। इमाम अबू दाऊद खामोश हो गया किसी रावी के ऊपर, तो इसका मतलब है सिक्का। कितने बैठा है तू? हमें किसी ने कहा इंकलाब कैसे आएगा, आज से 14 साल पहले, 15 साल बाद में वो हमारे साले ही बन गए। मैं कह जी जी मार्केट से ना बोंगी चलती पई है तो लड़ मड़ के कहते पे ने, लड़ो टूट पड़ो। उसने कहा जी पढ़ के आए। की पढ़ना है भाई?
امریکہ تو پڑھ کے آگے اور کتنا پڑھنا ہے. میں کہا بھائی جان یہ مدرسہ مدرسے جائیں پھر گل کریں گے. تو پہلے دن گئے, ابواب صرف کا وہ خطرناک نسخہ ایڈا لمبا, صرف صغیر صرف کبیر, دیکھ کے گھبرا جائے بندہ. تو پہلا سبق, اوے منڈے ہیں, ایسے تھوڑی بات ہوتی ہے. مسٹر عاطف ویلکم ٹو دا مدرسہ آف دا سلفیز ہیئر. یہ دیکھو وہ مولوی گیا جڑا کبا نہ ہوئے. پہلے دن دا سبق با 10 قسم دی ہوندی ہے پائی. اچھا, با تمیز دی, با مصاحبت دی, با استیلا دی, با ظرف دی, با فلان دی, با ڈنگا. کیسے وہ لوگ آپ سے ملتے جلتے نہیں ہوں گے, ان کی زبان آپ سے ملتی جلتی نہیں ہوگی, ان کا مزاج آپ سے ملتا جلتا نہیں ہوگا, ان کی اوقاتیں آپ سے ملتی جلتی نہیں ہوگی, ان کی حیثیتیں آپ سے ملتی جلتی نہیں ہوگی. کیسے تصحیح کرے گا معاشرے کی اگر تو انہیں قبول نہیں کر سکتا؟ لوگ ملے مگر لوگ نہیں ملے, لوگ ملے مگر تعصب تھا, عصبیت تھی, قبول نہیں کر سکے. ہم آج بھی کہتے ہیں ہم مٹی مدر, یہ علماء کو قبول نہیں کر سکے لوگ. انہوں نے میکھا کٹنا آسان ہے کیا, لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ انقلاب کا راستہ اس مدرسے سے ہوتا ہوا جائے گا اوپر, اس سے کٹ کے نہیں آ سکتا. دوسرا کام جو انہوں نے کیا لیڈرز نے, ٹاپ نوچ لیڈرز نے, تزکیہ نفس کے علم. انہوں نے علم پڑھایا قوموں کو. علم ہی نہیں, میدانوں میں اتر جاتے ہیں بغیر علم کے, ایوانوں میں اتر جاتے ہیں بغیر علم کے. علم پڑھایا, علم سیکھے. ہمارے استاد تھے, دوست تھے, کہتے تھے 40 سال سے پہلے کتاب نہ لکھی, 40 سال سے پہلے کتاب نہ لکھی شیخ, پکنے دیں اس علم کو اپنے اندر. کیا علم ہے الحمدللہ, ہیں کتنے اہل علم بیٹھے ہیں پاکستان میں, شوق ہی نہیں. یہ اسکولوں کالجوں میں علم نہیں ہے, یہ ہے علم. تو علم کیا ہی بات ہے, اسے گمنام, یہ علم گمنام کرے گا. شہرت سے پہلے گمنام کرے گا یہ علم. آپ کو سفر کرنا پڑے گا, آپ کو اس کے لوٹا اٹھانا پڑے گا ساتھ ساتھ. آپ کو نفس کے اوپر یہ چھرے نہیں چلیں گے. کیسے لفظوں میں وہ تاثیر پیدا ہوگی, وہ تنہائیوں کے باب نہیں کٹیں گے, وہ لفظوں میں تاثیر کیسے پیدا ہو. باب تفیل کے منفی سیگے تیرے خلاف نہیں ہوں گے, کیسے تو ایک تحریک بنے گا, کیسے محفل کی روشنی سے. میں نے کل بھی کہا ایک جگہ پر چلا جا, دور چلا جا, چھوڑ دے ان روشنیوں کو, چھوڑ دے, چلا جا اپنے رستے کے اوپر, لیو دا کراؤڈ, اور ڈرنا بند کر. تاریخ بہادروں کو یاد رکھتی ہے. ہسٹری ریممبرز اونلی 2 colors, 2 رنگ صرف تاریخ کو یاد رہے ہیں. لال, ریڈ the blood of the scholars of the martyrs, لال رنگ شہیدوں کا, اور کالا علماء کی سیاہی کا. تاریخ نے ان 2 کے علاوہ کسی کو یاد نہیں رکھا. زندگی اتنی بڑی کرنے کے لیے کہ تیرے حق میں لکھنا پڑے یا تیرے رد میں لکھنا پڑے. امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ علیہ کے بارے میں ہمارے استاد کہتے ہیں اتنا کام پیش کیا ہے انہوں نے کہ یا تو ابن تیمیہ کو مارنا پڑے گا دلیل کے اندر, یا پھر دلیل مضبوط ہوگی ابن تیمیہ رحمہ اللہ علیہ کی. ہسٹری ابن تیمیہ رحمہ اللہ علیہ کو اگنور نہیں کر سکتی اور امام بخاری کو اگنور نہیں کر سکتی. کیسے کرے گا اتنی بڑی زندگی؟ ایک حدیث کے پیچھے لاکھوں میلوں کا سفر, ڈیڈیکیشن اور کمٹمنٹ دیکھیں ایک ایک روایت کے پیچھے. اب تو کھانا آ گیا, گل ہی ختم. ہوں مولوی نے کہو بھائی تھلے آئے تو ہوں اتنے جنا شروع ہونا چاہیے. بڑی چیز ہے. نہیں میں تو چلا جاؤں گا, مینوں کوئی مسئلہ نہیں ہے. علم کے بغیر میدان میں نہیں اتر سکتا.
چیزوں کو سمجھنا، وقوعے کو سمجھنا، محل کو سمجھنا۔ ایک آدمی آیا ایک شیخ کے پاس اور اس نے آ کے اس کی داڑھی نہیں تھی تو وہ شیخ نے منہ در کر لیا تھوڑا سا۔ اس کو بڑی لگ گئی، یار انہیں ساڑی مطلب اس عالم نے ساڑی جی نا مطلب۔ ایک بڑا حکمران آیا اسی میں، اور بھی داڑھی نہیں سی۔ شیخ جڑا سی اور اگے چلا گیا، کیف حالک یا حبیبی۔ بندے نے کہا یار کس طرح دا سٹینڈرڈ ہے گا تھوڑا استاد جی، ساڑی داڑھی نہیں ہے گی تسی سانو پنج دیتا ہے تھے، تو حاکم دی داڑھی نہیں ہے گی تسی انہوں نہیں پنجیا۔ سالم نے سمجھایا اسے، اس کے ساتھ ایک قوم جڑی، اس کے ساتھ ایک قوم کا نظریہ جڑا، اس کی تکریم اور عوام الناس میں فرد کی تکریم میں فرق ہے۔ اس کے ساتھ خیر بھی بہت جڑی ہے اس کے شر کے ساتھ، اس لیے اس کی جو تصحیح ہے، جو اس کی ریکٹیفیکیشن، وہ ایسی نہیں ہو سکتی جو کسی اور کی جائے۔ اور تو میرا لگتے جگر ہے، تیرے ساتھ میری ایک انفارمیلٹی ہے، تجھے احساس دلانے کا طریقہ طرز اور ہے، اولاد کو علیحدہ ہے، بیوی کو علیحدہ ہے، سب کو ایک ہی یارڈ سٹک کے ساتھ ایک ہی ڈانگ دے نال کھچو سب۔ یہ علم ہے، یہ علم ہے، سب دے ہوتے ایک ہی فتویٰ، یہ علم ہے۔ کہتے ہیں جی سارے ملک ایسے ہی ہیں، واہ کیا علم ہے جی، سلام ہے تواڈے علم، سارے ملک انج دے ہوندے، سارے جٹ انج دے ہوندے، سارے مولوی انج دے ہوندے، سارے وابی انج دے ہوندے، کیا علم ہے، سبحان اللہ۔ بڑے بڑے امام یہ کہہ گئے کہ معین فتویٰ مت دینا، مجہول میں بات کرو، مجہول بات کیا کرو، مجہول کے سیکھے میں مجمل بات۔ جو کچھ سنا گیا اللہ پاک اس پر عمل کرنے والا اور آگے لوگوں تک پہنچانے والا بنائے۔ مزید اصلاحی بیانات کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل شیخ عاطف ریمائنڈر کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ جزاک اللہ خیر۔